جماعت اسلامی کی جانب سے فاٹا میں ایف سی آر کے خاتمے، فاٹا کا خیبر پختونخوا میں انضمام اور فاٹا اصلاحات میں تاخیر کے خلاف پہلے روز کا احتجاجی مارچ اختتام پذیر ہو گیا۔ مارچ باب خیبر سے اسلام آباد کے لیے روانہ ہو چکا ہے۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ فاٹا اصلاحات کا اعلان بھی کیا جائے اور جو حقوق سیٹل ایریا کو میسر ہیں وہ فاٹا کو بھی دیا جائے۔ اس موقع پر مارچ کے شرکا کا کہنا تھا کہ حکومت کو ہر حال میں قبائلی عوام کے مطالبات کو تسلیم کرنے ہوں گے اور انگریز کے کالے قانون کا خاتمہ کرنا ہوگا۔ اس سے بڑا ظلم اور کیا ہو سکتا ہے کہ 70 سال میں قبائلی ایم این اے وہاں پر 247 کی موجودگی میں قبائلی علاقوں کے لیے کوئی بل پاس نہیں کر سکتا ہے۔ اس لیے ہم نے فیصلہ کیا ہے، قبائلی نوجوان اب اٹھ چکے ہیں، اب بیدار ہو چکے ہیں اور اس ٹائم تک ہم انشاءاللہ اسلام آباد میں رہیں گے جس تک فاٹا کا انضمام نہ ہو۔ پہلے روز شرکا کی تعداد تو کم دکھائی دی، تاہم جماعت اسلامی رہنماؤں کے مطابق اسلام آباد جا کر پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر ہزاروں کی تعداد میں مظاہرین فاٹا کے عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے دھرنا دیں گے۔ کیمرہ مین بلال قیوم کے ساتھ آفتاب مومن، 24 نیوز، پشاور۔